السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جس آدمی میں دو خوبیاں ہوں گی اللہ کے ہاں شاکر اور صابر لکھا جائے گا مولانا عبدالسطار صاحب کا بہت ہی پیارا بیان اس بیان کو لازم سنیں اور ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کریں اور بلیکن پہ کلک کریں تاکہ نیو بیانات دیکھ سکے جزاک اللہ اس آدمی میں دو خوبیاں ہوں گی اللہ کے ہاں وہ شاکر صابر لکھا جائے گا شکر کرنے والا بھی جنت ہی صبر کرنے والا بھی جنت ہی. یہ دونوں خوبیاں ایمان کی دین کی بنیاد ہیں بلکہ محدثی لگا پورا دین ہے تو فرما جس میں یہ دو خوبیاں ہوں گی اللہ انہیں صابر شاکر لکھ دے گا پہلی خوبی من نظر فی دینی ہوا ارا منفا ایک وہ شخص جو اپنی دین کے معاملے میں اپنے سے بالا تر کو دیکھیں پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے اسے دیکھے جو تحجد کا بھی اہتمام اسے دیکھو جس کی زندگی پوری دین پر ہے یہ پورے دین پہ ہے اسے دیکھو جو تکوا کے اعلیٰ درجے پہ ہے فرمایا دین کے معاملے میں اپنے سے بالا تر کو دیکھو تو اللہ کیا کیا لکھے جاؤ گے آمر شاکر لکھے جاؤ گے فرمایا پہلے خوبی اس میں یہ ہو کہ دین کے معاملے میں اپنے سے بالا تر کو دیکھے پھر ان جیسے زندگی اپنانے کی کوشش کرتا رہے کہ میں بھی ایسا بن جاؤں دنیا ہو فل علامہ اور دنیا کے معاملے میں اپنے سے کم تر کو دیکھے ایک ٹانگ نہیں ہے تو اسے دیکھے جس کے دونوں ہی نہیں ایک آنکھ نہیں ہے تو اسے دیکھے جس کے دونوں ہی نہیں مال نہیں, نہیں, نہیں ہے تو اسے دیکھو جو بسترے میں پڑا ہے صحت نام کی چیز کوئی نہیں اپنے سے کم تر کو دیکھے اور جو اللہ نے اس پر فضل فرمایا اس پہ اللہ کا شکر ادا کرے تو یہ شاکر اللہ کے یہاں لکھا جائے دین کے معاملے میں اپنے سے اوپر اور ان کی نقل کرے دنیا کے معاملے میں اپنے سے کم تر کو دیکھے اور اللہ کا شکر ادا کرے بہت کچھ دے رکھا ہے اور سچ ہے ہم میں سے ہر ایک ایسا ہے جسے اللہ نے دنیا کے لحاظ سے لاکھوں نہیں کروڑوں سے بے رکھا اور اس پر دل شکر سے بھرا ہوا ہو حالانکہ ہم بھی تو انہیں کی طرح آئے تھے جو فٹ پاتھوں پہ سوتے ہیں اور ہماری مائیں بہن بیٹیاں بھی تو ویسی آئی تھی انہیں کی طرح آئی تھی جو گاڑی کا شیشہ کھٹکڑا کے بھیک مانگ رہی ہوتی آئی تو ویسی لیکن اللہ نے آئی لاکھوں کروڑوں سے زیادہ نواز رکھا ہے دل اللہ کے شکر سے بھرا ہوا تو ترین کے معاملے میں اپنے سے بالا تر کو دنیا کے معاملے میں اپنے سے کم تر کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرے فرما شاکرن صابرا ایسا شخص اللہ کے ہاں صابر لکھا جائے گا شاکر لکھا جائے گا اللہم انی اعوذ بکا من ارض اے اللہ سے پناہ تو فرمایا بس اوقات عمر کی اس حد تک پہنچتا ہے کہ آدمی ناکارہ ہو جاتا ہے اکرما رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے کہ بھائی نکارا عمر سے بچنے کا ایک نسخہ اور بھی ہے وہ کثرت سے قرآن کی تلاوت کسرت سے قرآن کی تلاوت اور بھائی جسے اللہ نے ساٹھ سال دے دی ہو عمر تو وہ پوری کر چکا ہے تریسٹھ سال کے آگے تو غریبی ہی غریبی ہے ہاں وہ تو غریبی ہی غریبی ہے عمر پوری ہو گئی ساٹھ ستر تریسٹھ سال پوری ہو گئی تو بھائی ہونا تو یہی تھا کہ چالیس سال جب دوسری زندگی کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تلاوت بڑھ جاتی دو سپارے ہو جاتے تین سپارے ہو جاتے اور جب اللہ نے ساٹھ سے اوپر دے دی تو یہ تو دی ہی آخرت کے لیے ہے اب ساٹھ کی عمر تو بس دنیا کی عمر تو ختم ہو گئی نا وہ تو عمر اس امت کی عمر اوسطن ساٹھ تریسٹھ سال بس آگے تو اس کی خوش نصیبی ہے کہ آخرت سنوارنے کے لیے غریبی مل رہی ہے اب کیا کرے اب تو بھائی تلاوت بڑھا دے اب دو سے تین کر دے تین سے چار کر دے اور سبحان اللہ یہ جو اللہ نے اسے زائد عمر دی, دی ہے اس سے خوب نفع اٹھائے اپنا احتساب کرے کئی نمازیں تو نہیں رہ گئی اپنا نوافل میں اضافہ کر دے کہیں زکوٰۃ میں کمی تو نہیں اب صدقے میں اضافہ کر دے اس لیے کہ اب جمع کیا ہوا مال یہاں کام نہیں آئے گا وہاں کام آئے گا اب صدقہ بڑھا دے اب تلاوت تھوڑی تھی اب اسے بڑھا دے اب نیکیوں کی طرف اس کا شوق آخرت کے خزانے میں جمع کرنے کی فکر اور بڑھ جائے غریبی کی عمر ہے اللہ نے اس میں صحت دے رکھی ہے تو کثرت سے قرآن کی تلاوت ہو کثرت سے اور تلاوت کا معمول ہو تھوڑا سا آواز بلند ہو کے تاکہ کانوں میں پڑے دماغ میں جائے زبان بھی عبادت کرے آنکھ بھی عبادت کرے کان بھی عبادت کرے اور جو سن رہا ہے دماغ وہ بھی عبادت کرے ہر عضو اس عبادت کرتا ہے دل میں نہ پڑے آواز تھوڑی سی بلند کرے تاکہ کان سنے سبحان اللہ تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا عبدالستار صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہ بتایا ہوا ہے کہ اس امت کی عمر زیادہ سے زیادہ پچاس پچپن ساٹھ سال کے قریب ہے اس سے زیادہ ہو تو اچھی بات ہے تو ہمیں جوانی ہی میں اللہ کے احکامات کو اپنی زندگیوں میں لانا چاہیے اور اس سے دوسروں کو بھی فائدہ پہنچانا چاہیے دین کا کام کرنا چاہیے ہر حال میں پانچ وقت کی نماز پڑھنی چاہیے باقاعدگی سے تو اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہوگی اور یہ بیان بہت ہی صاف آواز میں مولانا صاحب نے بیان کیا ہوا ہے اس کو سب لوگ اور میرے بھائی دیکھیں اور دوسروں تک پہنچائے تاکہ ان کو بھی فائدہ حاصل ہو اور جس شخص میں یہ نشانیاں پائی جائیں گی صابر و شاکر تو وہ کامیاب ہوگا ہمارے چینل کا وزٹ کیجئے لائک سبسکرائب کیجئے جزاک اللہ ماشاءاللہ